گریو میں اتنی ڈارکنیس ہوگی کہ میں اپنے ہاتھ کو بھی نہیں دیکھ سکوں گا، یا اس گریو میں انسیکٹس آ جائیں گے، وہ انسیکٹس جن کو دیکھ کے میں ڈر جاتا ہوں، وہ میری گریو میں نہ آ جائیں، میں کسی کو پکار نہیں سکوں گا. آج کوئی پرابلم ہوتی ہے اپنے دوست کو کال کر لیتا ہوں، اپنے والدین کو پکار لیتا ہوں. There we are alone and our deeds. اس قبر کے بارے میں سوچئے، اس گریو کے بارے میں سوچئے. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مرنے کی تمنا اور دعائیں کرتے ہیں. موت سے محبت اور چیز ہے، اور موت کی دعا کرنا اور چیز ہے. یاد رکھیے، میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر دنیا کی تکلیفوں سے، دنیا کی مصیبتوں سے، دنیا کی پریشانیوں سے نجات مانگنے کے لیے مرنے کی دعا کرے، یہ درست نہیں ہے. میرے آقا فرماتے ہیں لا یتمنین احدکم الموت من ضر اصابہ، تم میں سے کوئی شخص مصیبت پہنچنے کی وجہ سے موت کی تمنا ہرگز نہ کرے.